आ रहे हैं, कोई यूके से आ रहा होगा, कोई यूएस से आ रहा होगा, कोई दुबई से आ रहा होगा, कोई पाकिस्तान से आ रहा है, चूँकि आप इस प्रोग्राम को लाइव दिखा रहे हैं तो मैं आप दोनों मेहमानान गिरामी को खुश आमदीद कहता हूँ। चूँकि मेरा अभी तारफ़ आपसे हुआ है तो माजरत भी करता हूँ कि मैं वो उस तरीके से आपको इंट्रोड्यूस नहीं करा सका, तो ये माजरत के साथ मैं अब बात करूँगा और मैं रिक्वेस्ट करूँगा मोहतरम मेहमान जो हमारे जो मीरपुर से आए हैं, रेजिडेंट एडिटर रजा फयाज साहब, आप इस ऑफिस के बारे में क्या कहते हैं? और तालब साहब चूँकि अभी ये चंद दिन ही हुए आपके साथ वाबस्ता हुए और यहाँ कोयटा में शायद आप इससे पहले आते रहे हैं, लेकिन हम आपको खुश आमदीद कहते हैं, आप क्या कहना चाहेंगे? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। माजरत के साथ गला ख़राब है कल से, कल भी तारक भाई से मैंने माजरत की थी कि गला ख़राब होने की वजह से थोड़ा सा कुछ चार बातें ही करूँगा। सबसे पहले शुक्रिया तालब भाई का जिन्होंने हमें इनवाइट किया। बाकी अखबार का जो तल्लक है ना, अखबार हमारी कोयटा के लिए नहीं है, 16 साल से डिक्लेरेशन है हमारी और ये बेयक वक्त इन शहरों से शाया होता है। तारीख़ी आज़ादी के हवाले से हम इस पर छापते हैं। योम यकजहती कश्मीर के हवाले से 5 फरवरी पे हमने एडिशन शाया किया, जिसमें सारी जो तहरीर थी ना कश्मीर के हवाले से ही थी और उसमें कोई तफरीक नहीं करते कि किसी से पैसे ले रहे हैं या नहीं ले रहे हैं। कश्मीर के हवाले से जो भी भेजे, किसी अखबार का भी बंदा भेजे, तहरीर भेजे, हम छापेंगे इंशाअल्लाह। बाकी खट्टा वालों ने बड़ा स्पेशली तालब साहब और जाहिद भाई ने, असल खट्टा तो मेरी अब्बा अजदाद भी बैठा हुआ है सेरी में, बिलोंग तो उस्मानी से करता हूँ। जब भी आए हूँ तो प्यार ही मिला है, तो आज उससे ज़्यादा मिला है क्योंकि खट्टा में पहली बार आया हूँ, सहरी बहुत ज़्यादा तारा। बाकी जो है ना, ऑफिस तो चलते रहते हैं, अखबारें चलती रहती हैं, वो तो हैं। बाकी भाइयों को शुक्रिया, प्लस स्पेशली सदर साहब बैठे हुए। बाकी कल हमने इफ्तिताह किया था कोटली ऑफिस का, तारक भाई बैठे हुए, तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा तारक भाई से कि मेरी जगह वो भी इसमें इजाफा करें। जज़ाकुमुल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल ही बल्कि हमने एक अपने ही ऑफिस का इफ्तिताह किया कोटली में, तो साफ्ती बरादरी से हम सब का तल्लक है। तो ये देखें, किसी भी मुल्क के अंदर एक रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है, तो सिर्फ ये है कि इसके अंदर ट्रांसपेरेंसी हो। अगर हम किसी मज़लूम की, किसी बेकस की आवाज़ बनेंगे और वो आवाज़ हम दिल की अथाह गहराइयों से बनेंगे, जो हम अमूमन एक सुपरफिशियली ये लफ्ज़ यूज़ करते हैं, तो इंशाअल्लाह हम उनकी आवाज़ बनेंगे। और चूँकि हम रिप्रेजेंट करते हैं जुरत को, तो कल इसके ऊपर भी बहस हुई कि जुरत है दो तरह की। एक जुरत है जिसके लिए जब हम इस ऑफिस के अंदर इंटर हुए हैं तो उसकी लेफ़्ट साइड के ऊपर एक जिम क्लब बना हुआ है, ठीक है जी, एक जुरत है वो। और एक जुरत वो है कि शायद हम उस बॉडी बिल्डर के लिहाज से इतने तो बड़े नहीं हैं, लेकिन एक ज़हनी सोच है जिसको हमने जुरत देनी है और इंशाअल्लाह बोल्डली हमने बोलना है और बिल्कुल गैर जानबदार एक रिपोर्टिंग करनी है और इस जो है ना प्लेटफॉर्म को हमने आगे लेके चलना है। और फिर हमारे साथ, चूँकि इससे पहले तो वाकई ये बात सही है कि फयाज साहब की या मेरी मुलाकात तालब साहब से नहीं हुई, लेकिन आज हम यहाँ पे आए हैं और इस रौनक को देखा है तो दिल में खुशी हुई कि वाकई जिस बंदे की सिलेक्शन हुई है वो इस कैलिबर का आदमी है। तो मैं तो इनका शुक्रगुजार भी हूँ और एक अच्छे प्रोग्राम के इनेकाद में जो है वो इनको मुबारकबाद पेश करता हूँ। तो मेरी तरफ से तो बस इतना ही है। ठीक है जी, थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमान जो इतने दूर से तशरीफ़ लाए, जनाब राजा फयाज साहब, आपका और आपके साथ हमारे ब्यूरो चीफ तारिक अली आरफ साहब का, आपका नहायत मशकूर और ममनून हूँ। आपके साथ जो दोस्त आए वो भी हमारे लिए काबिल एहतराम, वो भी हमारी सहाफ़ती बरादरी से ही तल्लक़ रखते हैं।
اس کے ساتھ میں اپنی جو تحصیل پریس کلب ہے ان کا میں نہایت ہی مشکور و ممنون ہوں. جناب ہمارے جو تحصیل کے صدر ہیں آل جموں کشمیر مسلم کانفرنس ظفر اقبال غازی صاحب، اور امیدوار اسمبلی نوجوان قانون دان راجہ شاداب سکندر صاحب، وہ یہاں پر تشریف لائے، اور جملہ جو یہاں کے دکاندار وہ یہاں پر ہماری اس تقریب میں شامل ہوئے. میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور روزنامہ جرت، میں اس سے پہلے ایک ویب چینل ہے اختلاف نیوز، میں اس کے ساتھ منسلک ہوں، الیکٹرانک میڈیا سے اس کا تعلق ہے. تو زید صاحب نے کہا کہ اخبار کوئی تقریباً انہوں نے مجھے 10-12 پہلے بھی اخبار دکھا چکے تھے، مگر میں آگے پیچھے ہی کر رہا تھا، نہیں میں ان کے ساتھ چل رہا تھا. تو جب انہوں نے کہا کہ جرت آ گیا ہے، تو میں نے کہا اختلاف اور جرت کا جو کمبینیشن ہے نا یہ بہت خوبصورت ہے. تو اختلاف ہو اور پھر ساتھ جرت بھی ہو تو پھر مزہ تب بھی آتا ہے. اور ویسے بھی آپ کو شاید اتنا پتہ نہیں ہے، میری طبیعت بڑی جذباتی ہے، بڑی جارانہ ٹائپ ہے، اور میں بلا خوف و خطر کود جاتا ہوں کوئی بھی میدان ہو، کیونکہ فوجی آدمی آپ کو پتہ ہے کہ جذباتی ہوتے ہیں. اور پھر جو بندہ فوجی بھی اور پھر صحافت میں بھی آ جائے تو پھر وہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے. اخبار جو ہوتا ہے ریاست کا، یہ صحافت چوتھا ستون ہے، اور جو ہوتی ہے غیر جانبدار صحافت اصل میں وہی صحافت ہوتی ہے. معاشرے کا جو ہوتا ہے وہ ہو بہو آئینے میں وہ دکھانا پڑتی ہے تصویر کہ یہ چیز ہو رہی ہے، جہاں پر اچھائی ہو رہی ہے وہاں پر اچھائی کو ہائی لائٹ کیا جائے، جہاں پہ اگر غلط ہو رہا ہے تو اس غلط کی نشاندہی کی جائے. مقصد نشاندہی نہیں کرنا ہوتا ہے بلکہ اصلاح کرنا ہوتا ہے، اور متعلقہ اداروں کو اس چیز پہ مجبور کرنا ہوتا ہے کہ وہ آپ ان اداروں کو، ان جو وہاں پر شخصیات ہیں ان کو ٹھیک کریں. اس سے پہلے بھی بہت بڑے بڑے نام گزرے ہیں صحافت میں، بڑا اچھا نام پیدا کیا ہے. اچھے برے ہر جگہ پہ ہوتے ہیں، خوبیاں اور خامیاں ہوتی ہیں، مگر جہاں تک میں جرت کی ٹیم کو دیکھ رہا ہوں تو یہ جرت مندانہ دلیرانہ ٹائپ سے یہ کام کرتے ہیں، اور مجھے بھی بڑا مزہ آ رہا ہے ان کے ساتھ کام کرنے میں. اور میرے لیے یہ اعزاز کی بات ہے کہ میں روزنامہ جرت کے ساتھ منسلک ہوں. جہاں تک یہاں پر شاداب صاحب نے پہلے کہا تھا کہ کشمیر کے حوالے سے، اور پھر غازی صاحب نے بھی کہا کہ کشمیر کے حوالے سے، تو کشمیر کا اخبار ہے، یہاں کی جو ٹیم ہے وہ اگر کشمیر کو اگر پروموٹ نہیں کرے گی، کشمیر کے ایشو کو ہائی لائٹ نہیں کرے گی، تو پھر ہمارا مقصد ہی کوئی نہیں ہے. عوامی مسائل تو ہر کوئی اجاگر کرتا ہے، مگر جو قومی مسائل ہیں ان کے اوپر زیادہ نظر ہونی چاہیے. فوکس ہمارا قومی مسائل کے اوپر ہونا چاہیے کہ جو مقبوضہ کشمیر میں جو 80 لاکھ بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی ہماری طرف دیکھ رہے ہیں، اور ہمیں ان کی آواز بننی چاہیے. ان کے مقدمے کو دنیا کے سامنے اچھے انداز میں پیش کرنا چاہیے. اور جو یہاں پر مقامی سطح پر جو کسی کے ساتھ ناانصافی یا حق تلفی کسی کی ہو رہی ہے، ظلم تو ہم نہیں کہہ سکتے ہیں، ظلم تو ان کے ساتھ ہو رہا ہے کہ جو مقبوضہ کشمیر میں بیٹھے ہوئے ہیں. یہاں پر اپنے ساتھ کچھ لوگ خود ناانصافی پہ مجبور کرتے ہیں اداروں کو کہ ہمارے ساتھ کریں. جب میں خود رشوت دوں گا اور پھر میں کام کرواؤں گا، پھر میں کیسے اس بندے سے ڈیزرو کروں گا کہ یہ بندہ کل کسی کے ساتھ بغیر رشوت کے کوئی کام کرے گا؟ تو ہمیں اس معاشرے میں ان لوگوں کو ختم کرنا ہے. اس چیز کی ایک نئی سوچ پیدا کرنی ہے، ان لوگوں کے اندر ایک ویژن دینا ہے، ان کے خیالات کو، ان کے نظریات کو ہم نے بدلنا ہے. اور کیسے بدلنا ہے؟ یہی ہم پہ سب سے باری ذمہ داری ہے. جو قلم کی طاقت ہے یہ ہتھیار کی طاقت سے زیادہ ہے، اگر اس کا استعمال صحیح کرنا جانتا ہو. صحافی کو اپنے قلم کی طاقت کا اندازہ ہونا چاہیے. جب اس کو قلم کی طاقت کا اندازہ ہو جائے گا، پھر اس کے سامنے اگر کوئی مزائل بھی ہے نا تو وہ اس کی حیثیت کچھ بھی نہیں ہے. تو میں اسی کے اوپر اپنے تمام جو ہمارے مہمان ہیں گرامی یہاں پر آئے ہیں ان سب کا ایک بار پھر دل کی عطا گرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے ساتھ دامے درمے سخنے قدمے آپ کے ساتھ ہر حال میں اچھائی کے کاموں میں آپ کے ساتھ بڑھ چڑھ کر آپ کے ساتھ شامل ہوں گے. اللہ تعالی ہمیں ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. اس کے ساتھ ہی میں ابھی آگے ہمارے یہاں پر جو تحصیل کے رپورٹر ہیں، ہمارے نئے صحافی جو تحصیل کھوئیرٹا میں جرت اخبار کے جناب ڈاکٹر ملک شفیق شاہین صاحب، ان سے بھی میں گزارش کروں گا کہ وہ بھی اپنے خیالات کا اظہار کریں.